کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آہستہ سے درود شریف پڑھ لیں۔ اللهم صل على سيدنا محمد۔ پوچھے نہ کوئی مجھ سے عالم میرے جذبوں کا، ممکن ہے کہاں کہنا، الفاظ میں معنوں کا۔ پوچھے نہ کوئی مجھ سے عالم میرے جذبوں کا، ممکن ہے کہاں کہنا، الفاظ میں معنوں کا۔ ہر وقت تصور میں رہنے لگے آقاب، ہر وقت تصور میں رہنے لگے آقاب، شاید کہ ملا ہے یہ، شاید کہ ملا ہے یہ سمرا میرے نالوں کا، شاید کہ ملا ہے یہ سمرا میرے نالوں کا۔ بیمار محبت ہوں لے جاؤ مجھے تیبا، بیمار محبت ہوں لے جاؤ مجھے تیبا، اس کے سوا کون سا ہے، اس کے سوا کون سا ہے نسخہ میرے دردوں کا، اس کے سوا کون سا ہے نسخہ میرے دردوں کا۔ انوار محمد کی ہر سمت ضیا پاشی، انوار محمد کی ہر سمت ضیا پاشی، کرتی ہے صفایا کرتی ہے صفایا دنیا کے اندھیروں کا، کرتی ہے صفایا ان دنیا کے اندھیروں کا۔ قرآن و
شریعت کا جو علم نبی لائے، قرآن و شریعت کا جو علم نبی لائے، وہ علم خلاصہ ہے، وہ علم خلاصہ ہے ساری ہی کتابوں کا، وہ علم خلاصہ ہے ساری ہی کتابوں کا، قانون و طریقے سب منسوخ ہوئے یکدم، قانون و طریقے سب منسوخ ہوئے یکدم، جب لائے میرے آقا، جب لائے میرے آقا سردار نظاموں کا، جب لائے میرے آقا سردار نظاموں کا، بخشش کا شعیب اس میں بخشش کا شعیب اس میں کیا خوب وسیلہ ہے، ایک شر بھی ہو جائے، ایک شر بھی ہو جائے منظور جو نعتوں کا، ایک شر بھی ہو جائے منظور جو نعتوں کا، پوچھے نہ کوئی مجھ سے عالم میرے جذبوں کا، ممکن ہے کہاں کہنا الفاظ میں معنوں کا۔ السلام علیکم۔